اسلام علیکم ناظرین، آپ کو تازہ ترین اور بہت ہی اہم کرکٹ کے حوالے سے بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلیں کہ آسٹریلیا وی ایس ویسٹ انڈیز کے درمیان ہونے والا آئی سی سی ٹی ٹوئنٹی سیریز کا فرسٹ ٹی ٹوئنٹی میچ ویسٹ انڈیز ٹور آف آسٹریلیا 2024 کا فرسٹ ٹی ٹوئنٹی میچ کب اور کتنے بجے کھیلا جائے گا اور آپ لائیو میچ ایزلی کہاں پر انجوائے کر سکتے ہیں، ساری تفصیلات بتاتے ہیں اس چھوٹی سی ویڈیو میں۔ تو ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ ویسٹ انڈیز وی ایس آسٹریلیا کے درمیان فرسٹ ٹی ٹوئنٹی میچ جو کہ آج پاکستانی ٹائمنگ کے مطابق آج ابھی 1 بجے کھیلا جائے گا۔ تو ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ اگرچہ آپ یہ لائیو میچ انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں کیونکہ اس چینل پر آپ کو تمام تر اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔ اس کے علاوہ فیس بک پر ان دونوں ٹیموں کا نام سرچ کر کے لائیو میچ انجوائے کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔